بالائی علاقوں میں سیلاب کے نتیجے میں دریائے گلگت میں پانی کی سطح بلند ہو گئی ہے۔ نشیبی علاقے زیر آب آنا شروع ہو گئے ہیں، جبکہ شہریوں کو پینے کے پانی کا مسئلہ پیدا ہو گیا ہے۔ مزید بات کریں گے عبدالرحمان بخاری سے۔ عبدالرحمان، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی، اس وقت میں دریائے گلگت کے کنارے موجود ہوں۔ آج ضلع غزر کے بالائی علاقوں میں آنے والے سیلابی ریلوں کی وجہ سے دریائے گلگت میں پانی کی سطح تیزی سے بلند ہو رہی ہے، اور جو نشیبی علاقے ہیں وہ زیر آب آنے کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سیلابی ریلوں کا پانی دریا میں شامل ہونے کی وجہ سے جو دریائے گلگت کا پانی ہے یہ بھی گدرا ہو گیا ہے۔ اور آپ کو بتاتا چلوں کہ دریائے گلگت کا پانی جو ہے وہ گلگت شہر کی بہت بڑی آبادی کو لفٹ کر کے پینے کے لیے فراہم کیا جاتا ہے۔ دریا کا پانی آلودہ ہونے کی وجہ سے اب گلگت کے شہریوں کو پینے کے صاف پانی کے حصول میں بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ گلگت بلتستان کے بالائی علاقوں میں بالخصوص ضلع غزر کے علاقے اشکومن میں آنے والے سیلابی ریلے کی وجہ سے دریائے گلگت میں پانی کی سطح بلند ہو کر نشیبی علاقوں میں زمینوں کا کٹاؤ بھی شروع ہو گیا ہے۔ جی